आदाब नाजरीन, मैं आयशा सिद्दीक़ा न्यूज़ 16 से आपके सामने हाजिर हूँ। साबिक़ दूरदर्शन डायरेक्टर डॉक्टर सैयद रफ़ीक़ पाशा हुसैनी खादिम उर्दू अवार्ड 2025 से सरफराज। मद्रास यूनिवर्सिटी में अंजुमन अबनाए ख़दीम का सालाना इजलास का इनेकाद और मुमताज़ तमिलनाडु के शोरा के कलाम पर तमसीली मुशायरे की पेशकश। शोबा अरबी फ़ारसी व उर्दू मद्रास यूनिवर्सिटी ने ख़दीम तलबा व तालिबात को एक जगह जमा करने के लिए अंजुमन अबनाए ख़दीम बराए उर्दू का क़याम आज से तकरीबन 8 साल क़ब्ल किया। ये अंजुमन बहुत ही फ़ाल और मुतहर्रिक अंजुमन है। इसके ज़ेर एहतमाम हर साल 2 अक्टूबर की तारीख़ को एक सालाना इजलास नहायत ही तुज़्क़ व एहतशाम के साथ मनाया जाता है और उर्दू से मुंसलिक न होकर उर्दू की खिदमत करने वालों को खादिम उर्दू अवार्ड से नवाजा जाता है। इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी असिस्टेंट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर तमिलनाडु आली जनाब मोहम्मद शकील अख्तर IPS थे, जबकि मेहमानान एज़ाज़ी प्रोफेसर मुज़फ़्फ़र अली शहमीरी, साबिक़ वाइस चांसलर डॉक्टर अब्दुल हक उर्दू यूनिवर्सिटी करनूल और प्रोफेसर क़ाज़ी हबीब अहमद साबिक़ सदर शोबा अरबी फ़ारसी व उर्दू मद्रास यूनिवर्सिटी थे। अंजुमन अबनाए ख़दीम बराए उर्दू का ये सालाना इजलास साबिक़ा रिवायत के मुताबिक 2 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात प्लैटिनम जुबली ऑडिटोरियम मरीना कैंपस मद्रास यूनिवर्सिटी में मुनक़िद हुआ, जिसमें ख़दीम व जदीद तलबा व तालिबात के अलावा शहर के नामवर अदबा व शोरा और दीगर तंजीमों के ज़िम्मेदारान ने शिरकत की। इजलास का आगाज़ हाफिज़ा फ़ायज़ा तहसीन सल्लमहु की तिलावत कलाम पाक से हुआ, जबकि मोहतरमा निखत सुल्ताना ने नातिया कलाम का नजराना पेश किया और क़ारी मोहम्मद असजद ने अपने मखसूस अंदाज में तरानाए जामिया से सामईन को महजूज़ किया। निज़ामत के फ़राइज़ प्रोफेसर साजिद हुसैन नदवी ने अंजाम दिए। डॉक्टर गौसिया सैयदा ने खुतबा इस्तक़बालिया और अंजुमन की सालाना रिपोर्ट पेश की। मेहमानान खुसूसी जनाब शकील अख्तर IPS के हाथों सदर अंजुमन डॉक्टर अमानुल्लाह MB की तसनीफ़ करदा किताब रंगे ज़माना का इजरा अमल में आया। अंजुमन अबनाए ख़दीम बराए उर्दू अपने क़याम के अव्वल दिन से ही बेलौस होकर उर्दू खिदमत करने वालों को खादिम उर्दू अवार्ड से नवाजती आ रही है। साल रवां ये अवार्ड डॉक्टर सैयद रफ़ीक़ पाशा हुसैनी साबिक़ डायरेक्टर दूरदर्शन चेन्नई को खादिम उर्दू अवार्ड 2025 से नवाजा। मेहमान खुसूसी जनाब शकील अख्तर साहब ने मुख्तसर और जामे खिताब करते हुए फरमाया कि ख़दीम व जदीद तलबा का एकजा होना दरअसल यादों की महफिल को खुशगवार बनाने के साथ साथ उलूम के तसलसल को जारी रखना है। मज़ीद उन्होंने जदीद तलबा को नसीहत करते हुए फरमाया कि अपने ख़दीम साथियों से तहरीक पाकर अपने मुस्तक़बिल को बेहतर बनाने की भी कोशिश करें। अवार्ड हासिल करने के बाद डॉक्टर सैयद पाशा रफ़ीक़ हुसैनी ने अपने तासुरात में ये बात रखी कि बसा औक़ात अदीब या शायर को अवार्ड से कहीं ज़्यादा किसा अज़र हद दर्जा मुआविनत साबित होती है, लिहाजा उनकी इस तजवीज़ को मंजूर करते हुए डॉक्टर मोहम्मद उबैदुल्लाह साहब उर्दू डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने रफ़ीक़ पाशा साहब की खिदमत में 5000 की रकम पेश की, जिसे उन्होंने अंजुमन में अगले साल के अवार्ड के लिए जमा करा दिया। इस सालाना इजलास के आखिर में शोबा उर्दू के तलबा व तालिबात और अरकान अंजुमन ने तमिलनाडु के मुमताज़ शोरा का तमसीली मुशायरा भी पेश किया, जो कि अपनी नौयत का एक मुनफरिद मुशायरा था। सामईन ने इसको खूब सराहा और पसंदीदा का इजहार भी किया। और आखिर में तमिलनाडु के मुख्तलिफ कॉलेजेस के तलबा व तालिबात को उर्दू ज़बान में नुमायाँ कामयाबी हासिल करने पर इनामात, सर्टिफिकेट और मेडल से नवाजा गया। नीस तमसीली मुशायरे में शिरकत करने वाले तमाम शोरा को मेहमान खुसूसी जनाब शकील अख्तर साहब के हाथों तमगा और सनद से सरफराज किया गया। आइए जानते हैं तफसीलात। न उदास हो न मलाल कर, किसी बात का न ख्याल कर। न उदास हो न मलाल कर, न किसी बात का ख्याल कर। एक साल के बाद मिले हैं हम, तेरे नाम आज की बज़्म है। कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना। दिल से गुंबदे खिज़रा जब क़रीब होता है, सद शुक्र के अल्लाह ने एहसान किया है। दानिशगह मदरास को ज़ीशान किया है। के आने से महफिल में बहार आई, रंग बिरंगी कलियां भी खिलाई। और मैं अब रिपोर्ट पेश करने जा रही हूँ। मद्रास यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में 20वीं सदी के 70वें दहाके के अवाखिर में
ریسرچ اسکالر PhD کے ریسرچ اسکالر ڈاکٹر ملکہ خورشید 17 اگست بروز اتوار 2024 ناگہانی وفات پر شعبہ اردو کے ابنائے قدیم کے سالانہ اجلاس منعقدہ 2 اکتوبر 2025 میں انجمن کے تمام اراکین اور ان کے دوستوں کی جانب سے گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے ڈاکٹر ملکہ خورشید کی وفات کو ناقابل تلافی نقصان قرار دیتے ہیں۔ مجھے اس جلسے میں شرکت کرنے ہے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ پہلے ہمارے اخدی جگر ڈاکٹر امان اللہ صاحب کی خدمت میں مبارکبادی پیش کرنا رہا ہوں، اور اپنے کام اور نام کی مناسبت سے وہ رفیق اردو اور خادم اردو دونوں کہلانے کا جو ہے مستحق ہے۔ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کا باعث ہے اور ہماری ترقی اور ترویج اردو کے لیے بہت بڑا کام انجام دے سکتا ہے۔ نیکسٹ ایئر سے آپ کو چاہیے کہ ایک نوجوان رائٹر، ایک نوجوان جو آپ کے اس انجمن میں اردو کا کام کرتے ہوئے داخل ہو رہا ہے، اسے ڈھونڈ نکالیں اور اس کے لیے کچھ ایوارڈ کا ذریعہ بنائیں۔ نہیں اسٹیج پہ آدمی پہنچ جاتا ہے، وہاں پہ اس کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ وہاں پہ ایوارڈ سے زیادہ اعزاز و اکرام کی ضرورت ہے۔ اور نریم پیٹ سلام صاحب کو آپ لوگ بلا کے اعزاز دیے، بہت اچھی بات، لیکن وہ گاؤں سے آئے، وہاں پہ اپنے مقام سے نریم پیٹ سے یا آمبور سے کہیں سے بھی آنا، ان کے لیے رہنا اور پھر ان کا آپ کے پروگرام میں حاصل کہیں نہ کہیں انہیں مالی امداد بھی دینی چاہیے۔ آپ کو یور ایوارڈ شوڈ کیری ایٹ لیسٹ سم کیش۔ میرے لیے ضرورت نہیں ہے، آئی ڈونٹ وانٹ۔ اسی لیے میں اس سال جو بھی ایوارڈ خادم اردو کا، میں چاہتا تھا کہ اس سال میں 10,000 روپیوں کا میرے طرف سے انعام کا ارینجمنٹ کروں گا، مگر فارچونیٹلی آپ لوگوں نے میرا نام سلیکٹ کیا، تو میں نے سوچا ایٹ لیسٹ یہ اناؤنس کرنے کا موقع میں بنا لوں گا۔ میں ہر سال جب تک بقید حیات رہوں گا انشاءاللہ 10,000 روپے دوں گا، مگر 10,000 روپے ناکافی ہیں۔ دیکھیے خادم اردو جو میچورڈ پرسنالٹی رہے گا، اس کے لیے آپ لوگ کچھ ایوارڈ دے رہے ہیں، تو اس میں آپ کی انجمن سے کچھ بھرتی کر کے ایک 20-25 ہزار روپے کا کیش ایوارڈ دیں گے، تو اس کی صحیح میں آپ جو ہے اس کی عزت افزائی کر رہے ہیں، اعزاز کر رہے ہیں۔ کیونکہ ہم سب یہاں مدراس یونیورسٹی کے شعبہ عربی، فارسی اور اردو کے علمی میٹ میں اس درسگاہ کے سائے میں جمع ہوئے ہیں، جہاں آپ کی علمی بنیادی استواریں ہوئیں، خوابوں نے پرواز پکڑی اور شخصیت نے نکھار پایا۔ ایک چائے کے لیے ہی صحیح ہم آپس میں ملے ہیں، ملنا مقصد تھا، اور مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ انجمن جس کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، یہ دانہ جو ہم ڈال رہے ہیں، یہ ایک تناور درخت بن کر ابھرے گا۔ عندلیب شاہدانی نے ایک بڑا اچھا شعر کہا ہے کہ ہم تجھے بھول گئے ہائے سادہ دلی تیری، ہم تجھے بھول گئے ہائے سادہ دلی تیری، کوئی طائر کبھی بھولا ہے نشیمن اپنا، کوئی طائر کبھی بھولا ہے نشیمن اپنا۔ تو میں عرض کر دوں کہ میں دن بھر کہیں بھی اڑتا پھرتا رہوں، لیکن شام ہوتی ہے تو مجھے اپنا نشیمن یاد آتا ہے، اور یہی میرا نشیمن ہے، اور میں یہاں آ کر تھوڑا بہت آرام کر لیتا ہوں۔ کسی کلیم کے ادراک کی مدد کے بغیر فراز نور سے دانش کو پوچھتے ہیں لوگ، پگھلتے خواب کے ملبے میں دب گئے ہیں لوگ، کسی صدا کے بغیر آج چیختے ہیں لوگ۔ شروع پر عنایت بروں پر عتاب، کرم کی اسرت نہ حد اور حساب۔ جتنا بھی شکریہ ادا کروں وہ کم ہے، کیونکہ آپ کی تحریک اور ترغیب کا نتیجہ ہے کہ آج کا ایک خوبصورت اجلاس کامیابی کی منزل تک پہنچ چکا ہے۔ اتنی دلچسپی سے ہمارے ساتھ اختتام تک نہ صرف رہے بلکہ ہماری سرگرمیوں سے آپ لوگوں سے اتنا متاثر ہو کر انہیں ایک اعلان بھی کر دیا
کہ اگلے سال سے جو خادم اردو ایوارڈ ہوگا آپ لوگ مستقلی کو منتخب کر کے دیتے ہیں، اس لیے آئندہ ایوارڈ کے لیے ہمارے مہمان خصوصی کی جانب سے ہر سال 10,000 روپے خادم اردو ایوارڈ کے لیے منظوری دیتی ہے اور اس کا اعلان ہم آپ کے سامنے کر رہے ہیں۔ اس کے لیے ہم انجمن ابنائے حدیث کی جانب سے آپ کا تہہ سے مشکور ممنون ہے سر۔ آپ نے ہماری نہ صرف حوصلہ افزائی کی بلکہ آنے والی نئی نسل کے لیے بھی آپ کی یہ موجودگی یقیناً حوصلہ افزا ہوگی، اور ہم تمام جو ہے آپ کے عمل پر یہاں پر خوشی اور مسرت کا اظہار کرتے ہیں اور ہم یہ تشکر اور اطمینان پیش کرتے ہیں۔ سر بہت بہت شکریہ۔ آج یہ ذرا بہت فعال ہے، بہت اچھی طرح کام کر رہا ہے اور اسے میری مبارکباد۔ البتہ میں بھی ادارے کا ایک ممبر ہوں اور بہت سے اچھے اچھے خدمات ادارے کے ہیں، انجمن کے ہمارے انجمن ہے اپنا قدیم کے ہیں، تو بہت سے پلاننگس ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے ان پر عمل کیا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کے لیے جو خدمات ہیں اس کے لیے آپ کو اجازت دیا جائے گا۔ الحمدللہ بہت اچھی بات ہے، بہت خوشی ہوئی۔ بہت سے انعامات کی فہرست ہے میری، پھر بھی جو چیز میرے اپنے انجمن سے، میرے اپنے لوگوں سے جو ملی ہے مجھے، اس سے میں باعث فخر سمجھتا ہوں۔ اور جو بھی ہوا ہے بہت اچھا کیے ہیں لوگ۔ آپ کے کچھ کارنامہ سنائیں گے؟ آپ دوردرشن میں کیا کیا اور کرناٹکا دوردرشن میں بھی کیا کیا؟ بہت سے اردو پروگرامات کرنے کی کوشش کیا میں اردو کے سلسلے میں۔ ویسے تو ہمارا کام ہی اردو پروگرام کرنا، اردو پروگرام کروانا، اس کے بعد ڈائریکٹر ہونے کے بعد بہت سے پروگرام کی نگرانی کرنا احترام تھا۔ تو اردو کے سلسلے میں 25 سال سے کوشش لگاتار ہر سال یہاں پہ تمل ناڈو میں جو ہے ذرا اردو کا کوئی نہیں کر رہے تھے، تو جو بھی ہوا اسے کرنے کی کوشش کیا میں۔ وہ تو بنگلور میں کچھ اردو پروگرام، بنگلور میں بھی ہفتہ وار اردو پروگرام تھے، تو اردو پروگرام ہاں دوردرشن سے ابھی امید ہے ابھی بھی وہ ہو رہے ہیں، سمجھتا ہوں میں۔ کیونکہ پروگرام وہاں پہ ایک حد تک یہاں سے زیادہ ہی نہیں، وہ ہفتہ وار پروگرام، یہاں تو سال میں 4 5 6 پروگرام زیادہ سے زیادہ ہو جاتے تھے، اور وہاں پہ جو ہے ریگولر پروگرام، تو مستقل طور سے اس کے لیے ایک چنک ہے، اس کے لیے ایک پروگرام کا وقت ہے، اس میں پروگرام ہو رہے ہیں، بہت اچھا انداز ہو رہا ہے۔ وہاں پہ ہمارے ایک دوست جو ہے ہمارے پروڈیوسر محمد ذبیح اللہ، وہ پروگرام وہاں پہ پروڈیوس کر رہے تھے، بہت اچھے انداز میں انہوں نے پروڈیوس کیے بہت سے پروگرامس۔ تو دوسرے ادارے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سب مل جل کے کام کرنا چاہیے، جس نازک حالات سے زبان اور قوم گزر رہی ہے، اس حالت میں جو ہے جہاں تک ہو سکے اتحاد و اتفاق اور ایک دوسرے کو سمجھ کے ایک دوسرے کو ساتھ لے کے کام کرنا چاہیے۔ تو اس میں جو ہے کوئی تفریق امتیاز نہیں دیکھنا چاہیے، سب مل جل کے پروگرام بنائیں کریں، اور پھر اس میں کامیابی ضرور ہوگی۔ ہر انسان کا اپنا اپنا ڈھنگ رہتا ہے کام کرنے کا، تو اسے ساتھ لے کے چلنے سے ہر ایک چیز ہم کو مل جاتی ہے، ہر آدمی کی ایک پلس پوائنٹ ہم کو مل جاتی ہے، کرنا چاہیے ہم لوگ۔ انجمن ابنائے قدیم برائے اردو شعبہ اردو مدراس یونیورسٹی کی فعال اور متحرک انجمن ہے۔ ہماری اس انجمن سے تحریک پا کر مدراس یونیورسٹی کے دیگر شعبہ جات میں بھی ابنائے قدیم کی انجمنیں قائم ہوئی ہیں۔ خود مدراس یونیورسٹی نے بھی جو ابنائے قدیم کی انجمن تھی وہ رجسٹرڈ نہیں تھی، ہماری انجمن سے تحریک پا کر خود مدراس یونیورسٹی نے بھی اب اپنے ابنائے قدیم کے انجمن کو انہوں نے رجسٹر کرایا ہے۔ انجمن ابنائے قدیم مدراس یونیورسٹی کی روایت ہے کہ ہر سال ایک خادم اردو ایوارڈ ایک خاموش خدمت گزار کو دیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے تقریباً 6 ایوارڈز دے چکے ہیں۔ ان سال دوردرشن کے اندر چنئی اور آل انڈیا ریڈیو کے سابق ڈائریکٹر ڈاکٹر سید رفیق بادشاہ حسینی صاحب کو خادم اردو ایوارڈ 2025 سے نوازا گیا ہے۔ یہ ایوارڈ کے علاوہ
ریاست तमिलनाडु में जहां उर्दू कॉलेज में पढ़ाई जाती है, उन कॉलेज के शोबे जात में से बेस्ट उर्दू स्टूडेंट ऑफ द ईयर अवार्ड तकरीबन 16 कॉलेजेस के तलबा को इस बार दिया जा रहा है। हमारे इस अंजुमन अबनाए ख़दीम में बहैसियत मेहमान खुसूसी जनाब मोहम्मद शकील अख्तर साहब, साबिक़ DGP और मौजूदा रियासती चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बहैसियत मेहमान खुसूसी तशरीफ़ लाए हैं। वो खुद उर्दू के चाहने वाले हैं और कौम व मिल्लत से हमदर्दी रखते हैं। उन्होंने हमारे इस इजलास में शरीक होकर तमाम अवार्डीज़ को अपने हाथों से अवार्ड भी दिया और उन्होंने जलसे से खिताब करते हुए नौजवानों को उर्दू से जुड़कर काम करने के लिए और अपने सलाहियत को बढ़ाने के लिए उन्होंने गुजारिश की है। हमारे इस इजलास में डॉक्टर अब्दुल हक उर्दू यूनिवर्सिटी के साबिक़ वाइस चांसलर प्रोफेसर मुजफ्फर अली शहमेरी साहब भी बहैसियत मेहमान शरीक रहे। उन्होंने हमारे इस इजलास में कुरानी इस्तिआरों की फ़नी अजमत के हवाले से एक पुरमग़ज़ स्पेशल खुसूसी लेक्चर भी दे रहे हैं और हमारे इस शोबे के साबिक़ सदर डॉक्टर क़ाज़ी हबीब अहमद साहब, जिन्होंने इस अंजुमन अबनाए ख़दीम से ख़ुद को जोड़े रखा है, उन्होंने भी हमारे तलबा से अबनाए ख़दीम से खिताब करते हुए इस अंजुमन की तरक्की के लिए दुआएं दी हैं। इस अबनाए ख़दीम में ये एक असल में रजिस्टर्ड इदारा है, ऐसा नहीं कि जो चाहे कर ले सकते। इसके नज़्म ज़वाबित हैं, उसूल का पाबंद है इदारा और इसके तहत सोसाइटी एक्ट के तहत ये इदारा काम कर रहा है। इसमें तमाम चीज़ें मुशावरती इजलास में मंजूरी के बाद होती हैं। इस हिसाब से अबनाए ख़दीम ही से चंद अहबाब का इंतखाब लेकर तमिलनाडु के नुमाइंदा शोरा को इंतखब करते हुए उनके कलाम का तमसीली मुशायरा का इनेकाद भी हमारी इस मजलिस मुशावरत में मंजूर कर लिया गया है। अब इस हिसाब से अब दूसरी नशिस्त में अभी हमारे अंजुमन अबनाए ख़दीम तमसीली मुशायरे का इनेकाद भी अमल में आएगा। हमारे इस इजलास में जितने भी अबनाए ख़दीम हैं सब हर साल जोक दरजोक चले आते हैं और ये हमने तारीख गांधी जयंती के मौके पर तायन किया है। हर साल इसी तारीख में मुनाकिद होगा। ये इसलिए कि हमारे अबनाए ख़दीम को याद रहे कि हर साल हमको 2 अक्टूबर को मद्रास यूनिवर्सिटी जाना है, हमारे हम जमातों से मुलाकात करना है, हमारी पुरानी यादों को ताज़ा करना है। यादों के झरोकों को लेकर यहाँ पर खुशगवार माहौल हर साल 2 अक्टूबर को मद्रास यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में मुनाकिद होता है। इसी सिलसिले में आज 2 अक्टूबर 2025 को भी हम तमाम लोग यहाँ पर अंजुमन अबनाए ख़दीम जमा हुए हैं और सब एक दूसरे से तबादले ख्यालात कर रहे हैं, अपने याददाश्त को ताज़ा कर रहे हैं, अपने अवकात को यहाँ पर खुशगवार तौर पर आज का पूरा दिन यहाँ पर मनाते हैं। हाँ जी, ये भी हमारे अंजुमन के मकासद में से एक है। हमारे अंजुमन के मकासद कई हमने उसमें उसूल व ज़वाबित में भी तय कर रखा है। हर साल बुनियादी तौर पर हमने सिर्फ खादिम उर्दू अवार्ड सिर्फ अवार्ड दिया जाता है। इस साल दीगर अराकीन ने भी मशवरा दिया है और आज के जो अवार्डी हैं डॉक्टर सैयद रफीक पाशा हुसैनी ने, उन्होंने भी ये तजवीज़ पेश की है नौजवानों को अवार्ड से नवाजा जाए। न सिर्फ अवार्ड से बल्कि हमारे कौम में बिलखुसूस उर्दू दान तबक़े में भी माली बहरान के शिकार अफराद भी मौजूद हैं। उनकी माली सूरत हाल के पेश नज़र उनको किसे ज़र से नवाजा जाना भी हमारे अंजुमन के मकासद में शामिल है। लेकिन चूंकि अंजुमन अबनाए ख़दीम की बुनियाद रखकर तकरीबन अभी 7-8 साल हो रहे हैं और इसमें अभी हमारे अबनाए ख़दीम को हम जोड़ने में हैं। हमारे अभी तकरीबन 120 अफराद इस अंजुमन से जुड़ चुके हैं। हमारे अंजुमन से बहुत सारे अफराद जो है अहले सरवत से भी ताल्लुक़ रखते हैं, जो अच्छे साहूकार घराने के भी हैं। उनको भी हम इस अंजुमन से जोड़ने की कोशिश में है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम अंजुमन अराकीन में ऐसे अफराद को लेकर हमारे समाज के पसमानदा तबक़े के लोगों को उनकी तालीमी बेहतरी के लिए, उनकी माली इमदाद फराहमी के लिए भी इस अंजुमन की जानिब से कारहाय नुमायां देने की कोशिशें जारी हैं। इंशाल्लाह एक के बाद दीगर वो काम भी होंगे और हमने इस बार तय किया है कि अगले साल से ही नौजवान कलमकार को, अदीब को जो मुस्तहिक है उसको उसका इंतखाब किया जाए और उसको किसे ज़र के साथ साथ एजाज से भी नवाजा जाए।
یہ پہلی پہل ہوگی اگلے سال سے، اور اس طرح سے ہم اپنی انجمن کی کارکردگی کو وسعت دیتے چلیں گے. اور ہم گزارش کرتے ہیں ہمارے ابناء خدیم کو جو ہمارے ان کے پتے ابھی ہم کو دستیاب نہیں ہیں، جو بھی اگر یہ ویڈیو کو بھی دیکھتے ہیں، آپ کے انٹرویو سے بھی اگر یہ بات ان تک پہنچتی ہے تو ہماری اس انجمن سے وہ اپنی رکنیت کو حاصل کر لیں. جو بھی فارغین مدراس یونیورسٹی ہیں شعبہ اردو سے یا فاصلاتی طرز تعلیم سے ہی صحیح، یہاں سے جو بھی اردو کا تعلیم یافتہ ہو اس کو ہم اس انجمن سے جوڑنے کے خواہاں ہیں. اور وہ جب ان سے جڑ جائیں گے تو ان تمام کی معاونت سے ایکجٹ ہو کر ہم لوگ کام کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں. ہم تمام کا خیر مقدم کرتے ہیں اور اس طرح کے افراد کا استقبال کرتے ہیں. یہاں پر 16 کالجز کو ہمیں فہرست ملی تھی، جس میں جو ہے BA اور جو کوئی بھی فرسٹ اردو میں آتا ہے اس کے نام ہم نے حاصل کیے ہیں. انہیں انعامات اور اعزازات سے نوازا جائے گا. یہ جو ہے انجمن ابناء خدیم برائے اردو کی طرف سے آج کا سالانہ جلسہ ہم منا رہے ہیں. اس اردو جو ہے ہماری مادری زبان ہے، ہمیں اردو کی بقا قائم رکھنا ہے. ہماری زبان ہے اردو، پیاری زبان ہے اردو، رکھنا بقا ہے اس کی پیاری زبان اردو. جی، اس سلسلے میں آج کی یہ کڑی ہے. ہم سب ملے ہیں یہاں پہ انشاءاللہ. ہر سال بھی آج کی تاریخ 2 اکتوبر 2025 ہے. انشاءاللہ آئندہ سال بھی اسی طرح سے پروگرامز ہوتے رہیں گے اور ہم سب یہاں پر ایک دوسرے سے ملیں گے انشاءاللہ. جی، میں ڈاکٹر غیاض احمد انجمن کا نائب معتمد ہوں. الحمدللہ آج کا جلسہ بہت کامیاب رہا. تو اس میں جو ہے ہمارے مہمان خصوصی جناب شکیل اختر احمد صاحب نے اپنا وقت، اپنا جو بھی مصروفیت تھی، قیمتی وقت، اس کو چھوڑ کر انہوں نے ہمارے انجمن کے لیے بتایا اور انہوں نے بہت اچھے مشورے اور نصیحتیں میں کی، جس سے ہمیں بہت فائدہ ہوا. اور انجمن کی بہت تعریف کی انہوں نے، اور اس میں بڑھ چڑھ کر جو بھی محنت کیا ہیں تمام اراکین کا بھی انہوں نے تعریف کرتے ہوئے صدر انجمن اور جنرل سیکریٹری، یہ دونوں کو بھی انہوں نے تعریف کی. تو الحمدللہ مہمان خصوصی بھی ہم بہت متاثر ہوئے. ہم مہمان خصوصی کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور مہمان اعزازی کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور تمام اراکین انجمن کے اراکین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. السلام علیکم.